کہ بشر لا الہ الا اللہ ناز سے کہیے گا محمد رسول اللہ, ناز سے کہیے گا محمد رسول اللہ, حضور سرور کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جن کے لیے ساری کائنات کو وجود میں لایا رب العالمین. لیجئے ان کی شان میں نعت پاک. ہمارے سر پہ ہے سایہ, ہم سب کے سر پر سایہ ہے حضور کا. ہمارے سر پہ ہے سایہ فضل رحمت محمد, ہمارے
बात मुझे